La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنازوں کی نماز پڑھا کر، شاید کہ اللہ تعالیٰ تجھے غم آخرت دے دے، کیونکہ غمگین اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں ہوگا۔ اس روایت کو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے۔ جن حدیث کی کتابوں میں اس روایت کو نقل کیا گیا ہے اس میں ایک امام بیہقی اس کو الشعب الایمان میں نقل کرتے ہیں، اسی طرح اس کو امام حاکم نے المستدرک میں کتاب الجنائز میں نقل کیا ہے، اور اسی طرح اس کو امام المنذری نے الصحیح الترغیب والترہیب میں روایت کیا ہے، اور اسی طرح اس کو ابن شاہین نے الترغیب میں، اور اس کو ابن ابی الدنیا نے القبور میں نقل کیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔